नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। जी अभी स्क्रीन पे आपके सामने आ रहा है ना, एक आपको नजर आ रहा होगा। सबको स्क्रीन क्लियर है? जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। इस जी तरह से बिल्कुल हम हर हर लफ्ज की ना बिस्मिल्लाह से शुरू करते हैं। हम हर हर लफ्ज की हर हर लेटर की आप कह लें कि हम एक सेपरेट उसको देखते हैं कि किस तरीके से हमने अदायगी करनी है। ऐसे जब हम सिफात पढ़ेंगे फिर हम सिफात में भी ऐसे ही लेकर आएंगे। ठीक है, जैसे बी, इसको बी, जैसे ये बी की साउंड आनी चाहिए। जेर की साउंड है बिस, सीन में सीटी होनी चाहिए। बिस मी के नीचे फिर जेर है बिस मी। लाम, ये दो लाम है अल्लाह के। टू काउंट्स हमने देने हैं, टू काउंट्स ये आपने लिखा हुआ है, टू टू सी लिखा हुआ है। टू सी का मतलब है टू काउंट्स, दो अलिफ जितना हमने इसको, दो हरकत जितना लंबा करना है। ठीक है, और बारीक पढ़ने अल्लाह का लाम, क्योंकि अल्लाह के लाम से पहले जब जेर होती है तो उसको बारीक पढ़ा जाता है, और अल्लाह के लाम से पहले अगर जबर या पेश होती है तो उसको मोटा पढ़ा जाता है। आगे फिर ही, ठीक है, इसके बे में हे ये साउंड नहीं आनी चाहिए, ई की साउंड आनी चाहिए जहां भी जेर आती है। बिस्मिल्लाहिर रॉ, रॉ जो है रॉ, इसमें हमने ये रोलिंग साउंड होगी। रॉ जो है ये आपके रॉ, रॉ, हिर रॉ, रॉ को मोटा पढ़ना है। रॉ, ये जो अलिफ है दरमियान में ये हमजतुल वसल है, ये अलिफ हम नहीं पढ़ेंगे। और हिर रॉ, हा को फिर वासे कर देना है, वाजे कर देना है। हमने मखरिज का पढ़ा है कि हा का क्या मखरज होता है, हरूफ हल्की में से है, और हा को हमने जहां से निकालना है, हा गले से निकालते हैं इसको। नी, इसको फिर मा को टू काउंट्स दे के हमने पढ़ना है, लंबा करना है। और हम निरा निरा कह देते हैं, निरा बड़ी कैजुअली जो हम कह देते हैं वो सही नहीं होता। नी और रॉ को मिला देना, रॉ को फिर की रोलिंग कर देना है, निर रॉ। अब रॉ कहते वक्त होंठ गोल नहीं हो, रॉ में रॉ, रॉ, रॉ नहीं कहना हमने, क्योंकि उसमें पेश नहीं है। हम लोग गोल नहीं, गोल किसी भी तरफ ने हमने करना, बस रोलिंग साउंड देनी है, अपनी जुबान को हमने घुमाना है। निर्रा, निर्रहीम, ही है को वाजे करके ही, हीम। वक्फन सिक्स काउंट लंबा पुर करेंगे, यानी कि वक्फ कर रहे हैं तो फिर हम इसको सिक्स काउंट दे देंगे, हम इसको थोड़ा लंबा कर। तो जब हम बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पढ़िए एक एक करके मेरे पीछे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाम, अल्लाह का लाम बारीक पढ़ना है, अल्लाह के लाम से पहले जेर आएगी तो ये बारीक होगी। बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह। आप थोड़े से होंठों को भी फैला सकते हैं, लेकिन लाम को बारीक पढ़ेंगे। लेटा हुआ लाम जैसे बिल्कुल जुबान जो है ऊपर जाकर लग जाएगी। बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह। जी। हिर, फिर रॉ, रॉ आपकी पुर होनी चाहिए, रो दो दफा रोल हो जाए आवाज, रॉ रॉ। बिस्मिल्लाहिर रॉ, हिर रॉ, हिर रॉ, हा फिर वाज़े हो जाए, हिर रॉ। हिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल हा, ये हा जो है ये दूसरे हा से ना मिले, सीने से ना निकले। ये हा, जो ठंडी आह जो भरते हैं ना, ठंडी जब ठंडा पानी पी के जो ये होता है वो वाला, ये हीम, हीम। निर्रहीम। ठीक हो गया।
بسم اللہ اس میں جلالہ کے دونوں لام باریک پڑھے جائیں گے، ٹھیک ہے، اس میں جلالہ کے دونوں لام باریک پڑھے جائیں گے کیونکہ اس سے پہلے کسرہ ہے، لام سے پہلے کسرہ آ گئی ہے، اس وجہ سے اس کو ہم باریک ہی پڑھیں گے۔ اور اس کے بعد پھر ہم آتے ہیں آگے اپنا، جی یہ بھی سیم چیز ہی ہے، بسم اللہ اور جی اعوذ باللہ، اعوذ، اعوذ میں کریں گے ہم یہ حمزہ ہے، او، عین حروف ہلکی آ گیا ہے اور اس کو ہم نے جو ہے وہ پیش کے ساتھ آ گیا ہے، اور او، اس میں واضح فرق ہونا چاہیے، او، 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 اعوذ، او کو ہم نے 2 کاؤنٹس دینی ہے، واؤ مدہ آ گیا ہے، واؤ سے پہلے پیش آ جائے، یا ہم آگے جا کے پڑھیں گے حروف مدات ہوتی ہیں، الف سے پہلے زبر آ جائے، واؤ سے پہلے پیش آ جائے، یا سے پہلے زیر آ جائے، تو یہ حروف مدات میں آ جاتے ہیں اور ان کو 2 کاؤنٹس دیتے ہیں، ٹھیک ہے، جتنی ایک حرکت ہوتی ہے اسے ڈبل ہم لمبا کرتے ہیں۔ اعوذ، ز کا مخرج دیکھیں، بالکل اس پہ زور نہیں دینا، وسلنگ ساؤنڈ نہیں آنی، زبان کو اوپر آپ نے لگانا ہے، اور اوپر والے دانتوں کے جو ہیں سامنے کا حصہ وہاں پہ آپ نے لگانے، اعوذ، اور باللہ وہی بات، لام باریک پڑھیں گے، اللہ کے لام سے پہلے زیر ہے، لام کو باریک پڑھیں گے، اور ہی کو جو ہے ہم وہ ہی کی آواز دیں گے، اعوذ باللہ مینش، اب الف یہ بھی حمزۃ الوصل ہے، اس کو نہیں پڑھیں گے، می نش، شین جو ہے حروف شجریہ ہم نے پڑھے تھے، ٹھیک ہے، ہم نے جو ہے وہ یا نش شعی، شعی، شین کی آواز نکالنی ہے، شیطان الرجیم، شعی جب پڑھیں گے ہم نے شین کو اپنی زبان دیکھنی ہے، زبان اوپر کے تالو سے لگانی ہے، زبان لگاتے لگاتے ہونٹ آگے نہیں آئیں گے، تو میں بھی نہیں آئیں گے، شین میں بھی نہیں آئیں گے، مین الشیطان، مین الشیطان، تو میں زبان کا پچھلا حصہ ہم نے اوپر اٹھا دینا ہے موٹا کرنے کے لیے اس کو، مین الشیطان را، پھر را ہم نے رولنگ ساؤنڈ دینی ہے ادھر، الرجیم، من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کہ اب پڑھیں گی ویسے شیری آپ پڑھیں گی؟ جی جی، پہلے میں سمجھی کہ ہم لوگوں نے سب نے کٹھا پڑھنا ہے، پھر میں چپ ہو گئی۔ جی مجھے لگا باری باری پڑھ کے سنائیں گے، جی اس لیے بس تو خاموشی کے رہنا پڑھ لیں گے تو شاید آپ لوگ اور ہاں باری آئے گی۔ اگر ہم اکٹھے پڑھ لیں گے تو ہمیں پتہ نہیں چلے گا نا کہ کس نے پتہ نہیں چلے گا، بالکل بالکل میں پڑھتی ہوں۔ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، جی صحیح ہے، او آئی اور او اس میں دوبارہ، مزید فرق ہے، اعوذ، جی بالکل بہت بہتر ہے، اعوذ، اعوذ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ٹھیک ہے، بس شین اور تو میں خیال رکھنا ہے کہ آپ کے ہونٹ نہ ہوں آگے کی طرف نہیں آئے، ہم اکثر میں اس پہ زور دیتے دیتے نا یا موٹا بناتے بناتے تو کو تو ہم اپنے ہونٹوں کی شیپ چینج کر لیتے ہیں، زبان اپنے چینج کرنی ہے، یہ سارے جو ہیں وہ حروف لسان تھے نا ہم نے پڑھے تھے، زبان جی یہاں ٹکرا جائے، زبان یہاں لگ جائے، زبان اس دانت کے ساتھ لگ جائے، زبان تالو کے ساتھ لگ جائے، تو سارا زبان کا کھیل تھا، تو ہونٹ میں ہم نے جو حروف شفوی پڑھے ہیں وہ تو جو شفتان سے نکلتے ہیں با، میم اور واو ہے بس، ٹھیک ہے، تو اس وجہ سے باقی جی جتنے بھی حروف جو ہم نے حروف لسان پڑھا ہے پڑھے ہیں ان میں سے ہمارے ہونٹوں پہ کوئی چینجز نہیں آنی چاہیے، ٹھیک صحیح، ٹھیک ہے، چلیں جی، اس کے بعد ہم اب آتے ہیں، اس کی ہم پریکٹس کرتے رہیں گے، ٹھیک ہے، اس کی ہم انشاء پریکٹس کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی، اور پھر ہمارا یہ
تھوڑا امپروو ہو جائے گا. اعوذ باللہ میں بھی جو ہے وہ اس میں جلالہ کے دونوں لام باریک پڑھے جائیں گے کیونکہ اس سے پہلے کسرہ ہے. باللہ، باللہ، اس کو بھی ہم موٹا نہیں پڑھیں گے. ٹھیک ہو گیا جی. اس کے بعد جی الحمد، الحمد، جب لام ساکن پڑھیں گے میم ساکن پڑھیں گے تو ہم اس پہ تھوڑا سا رکیں گے، تھوڑی آواز چلے گی، مطلب کہ کہہ کے الحمد اگر ہم فوراً ہی اپنی زبان مخرج سے ہٹا دیں گے نا تو اس پہ زبر آ جائے گی. الحمد، ال ال فوراً کہہ دیں گے تو لام کی پہ جیسے ہم نے زبر دے دی اس طرح سے زبان اپنے مخرج سے فوراً نہیں ہٹانی ہے. زبان تھوڑی آواز چلے، زبان مخرج پر ہی رہے. ٹھیک ہے. الحمد، ہاں وہی ہم نے حروف حلقی سینے سے نہیں نکالنا، ہم نے سینے سے دوسری ہا نکلتی ہے. یہ ہم نے جو ہے وہ کون سا تھا یہ حلقے کون سے حصے سے نکل رہا تھا؟ ہا مڈل سے، فرسٹ مڈ سے. وسطی سے. تو جی تو یہ ہم نے ہا وہاں سے نکالنا ہے. ٹھیک ہے. ہم دو، یہ ہم نے ادھر الحمد للہ، یہ لام بھی باریک لام ہے. ٹھیک ہے. یہ کیونکہ اس لام سے پہلے بھی زیر آ رہی ہے اس وجہ سے یہ لام بھی باریک ہے. الحمد للہ، یہ لام جو ہے یہ 2 کاؤنٹس دیں گے، کھڑی زبر ہے ادھر 2 کاؤنٹس آئے گی. للہ، رو پھر رولنگ ساؤنڈ آگے رو، یہ جو RAW لکھا ہوا ہے یہ رو ایسے ہم نے کہنا ہے رو. ٹھیک ہے. یہ ہم نے وہ جو انگلش پیپل ہوتے ہیں ان کی طرح رو نہیں بولنا، ان کی رو کبھی آپ سنیں ان کا آر بولا نہیں جاتا، ان کی کنورسیشن میں آر سائلنٹ کی طرح کام کر رہا ہوتا ہے. یوزلی بہت کم لفظ ہیں جس میں وہ آر کو لے کر آتے ہیں، لیکن ہم نے جو ہے وہ آر کو پورے زور دے کے اس کی 2 دفعہ اس کی رولنگ ساؤنڈ آئے رو رو، رب، رب، ربی. ٹھیک ہے. ربی، با کے مخرج پر آواز ایک دفعہ بند ہو با ساکن پڑھنے کے لیے، پھر با کی زیر پڑھیں گے. با مشدد ہے نا، با پہ شد ہے، اس کا مطلب ہے ہمارے پاس 2 با یہاں پہ اکٹھی ہوئی ہے، ایک با ساکن ہے اور ایک با کے نیچے زیر ہے. با ساکن پڑھیں گے پھر با کے نیچے زیر پڑھیں گے، 2 با پڑھیں گے. ربی، ربی. ٹھیک ہے. ہم ربی کہہ دیتے ہیں نا، وہ چلتے چلتے ہم کیجولی ربی کہہ دیتے ہیں الحمدللہ رب العالمین. یہ غلط ہے. رو کہنا ہے، با کو اس پہ با پہ ایک رکنا ہے، آواز بند کرنی ہے پھر نیچے زیر دینی ہے. ربل، یہ بھی لام پھر ساکن آ گئی، اس پہ بھی ہم نے تھوڑا سا آواز کو چلنے دینا ہے، مخرج سے زبان نہیں ہٹانی ہے، لام کے مخرج پہ زبان رکھیں گے اور آواز چلے گی. ٹھیک ہے. ربل عین پھر حروف حلقی آ گیا، وسطی حلق سے نکلے گا. ہا کا بھائی ہے یہ عین ہا، یہ وسطی حلق سے نکلتے ہیں. عالمین، مین. ٹھیک ہے. وقفاً اس میں 6 کاؤنٹس دے دیں گے، اس کو لمبا کر دیں گے ہم. تو یہ ہو جائے گا الحمد للہ رب العالمین. ال پہ میں اب کہہ رہی ہوں ال پہ اس پہ آپ نے تھوڑا سا آواز کو چلنے دینا ہے، رک کے آواز کو چلنے دینا ہے. ٹھیک ہے. جی منزہ آپ پڑھیے. منزہ ہے ہمارے ساتھ؟ جی جی بالکل، سوری وہ تھوڑا انمیوٹ کرنے میں ٹائم لگ گیا. بات نہیں. الحمد للہ رب العالمین. جی یہ پہلی والی ال آپ کی ٹھیک تھی، دوسری والی ال پہ آواز آپ کی جو تھی وہ ٹھہری نہیں. ہاں ٹھہری نہیں تھی، مخرج سے زبان پہلے اٹھ گئی تھی اور آواز بعد میں چلی تھی. رب مخرج اپنے ٹھہرا رہے تھے. العالمین، بالکل بالکل. رب دوبارہ پڑھیے. العالمین. شاباش، بہترین ہو گیا. آئین، آئین کو تھوڑا سا اور اندر سے جا کے نکالنا ہے. عالمین. رب
العالمين. Good. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. चलें जी जी अर्रा अर्रा रा, फिर वही हमारे पास रा आ गई। जो है इसको हम मुफख्खम लिखा हुआ है, हम अभी पढ़ेंगे इसको रॉ को मैंने बताया कि आपने रॉ की साउंड निकालनी है, मोटा इसको कहते हैं, पढ़ना होता है। रॉ मोटी होती है जब इस पे जबर आ जाती है, रॉ पढ़ते हैं हम इसको। तो अर्रह है वही हमने उस्ता हल्क से निकलेगी। म 2 काउंट्स, नी इसको हमने ज़ेर देनी है। अर्रहमानिर रॉ, फिर वही हमारे पास जो है वो मुफख्खम आ गई है, रॉ की आवाज़ निकालनी है, रोल करना है 2 दफ़ा ज़ुबान को यहाँ पर रॉ, निर्रा, निर्रा, निर्रहीम। रॉ इस वजह से 2 दफ़ा देखें, रॉ पे भी शद है ना, एक रॉ साकिन है, एक रॉ ज़बर के साथ है। निर्रा, एक रॉ हम साकिन पढ़ेंगे, ठहरेंगे, फिर ज़बर वाली रॉ पढ़ेंगे, तो ये खुद ही ऑटोमेटिकली हमारी ज़ुबान जो है वो 2 दफ़ा रोल हो जाएगी। निर्रा, निर्रहीम, है के नीचे ज़ेर है, वुस्ता हल्क से निकल रहा है, और अब इधर अगर हम वक्फ करते हैं तो 6 काउंट्स हम लंबा करेंगे। अर्रहमानिर्रहीम। जी, यहाँ पे भी हमने जो है वो होंठों को आगे नहीं लेकर आना, होंठों का यहाँ पे कहीं कोई काम नहीं आया। हमारे पास हरूफ़े जो हैं वो मीम मीम पे आए हैं, लेकिन मीम पढ़ते वक़्त भी हम होंठों का हमने पढ़ा था कि वो होंठों का गीला हिस्सा आपस में मिलता है। पढ़ेंगे तो होंठों का गीला हिस्सा निकले, होंठ बाहर की तरफ नहीं निकलेंगे, या होंठ का कोई ऐसा होंठ की आप कह लें कि पोज़ीशन चेंज नहीं होगी। ठीक है? जी मैमूना जी आप पढ़ेंगी? जी बिल्कुल, हाँ जी। जी। अर्रह न सॉरी अर्रा अर्रहमानिर्रहीम। ठीक है, रॉ को और मोटा कर दी, अर्रॉ, अर्रॉ। मोटा अर्रा करना है कि ज़ुबान का पिछला अर्रह हिस्सा ऊपर उठा लेना है। अर्रॉ, होंठ नहीं, होंठों की आपने जो पोज़ीशन है वो नहीं चेंज करनी, होंठ वैसे के वैसे रहेंगे, बस ज़ुबान का पिछला हिस्सा थोड़ा-सा ऊपर उठा लेना है। अर्रॉ, अर्रह गुड, अर्रहमानिर अर्रहमानिर्रहीम। गुड। हीम, ये है जो है ये वुस्ता हल्क से है, ठीक है? इसको दूसरी हा से जो कि हमारे पास सीने से निकल कर आती है, उससे नहीं इसकी मुशाबियत होनी चाहिए। निर्रहीम, निर्रहीम। हीम, हीम, दरमियान से निकालिए, सीने से नहीं निकलेगी, ठंडी-ठंडी सी है है। हीम गुड, गुड, ये बहुत अच्छी थी। हीम अर्रहमानिर्रहीम। गुड, गुड, बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा, बेहतरीन। अर्रहमानिर्रहीम। ठीक, फिर पढ़ो। जी, एक बार पढ़िए। अर्रहमानिर्रहीम। गुड, चलें जी। उसके बाद हम आते हैं आगे, मालिकी, मालिकी, म खड़ी ज़बर आ गई, 2 काउंट्स आ गए, ठीक है? मालिकी, ली की, ली की, ली, लाम बिल्कुल आवाज़ जो है वो लाम बैठ जाए ऊपर जाके, ऊपर वाले सेट हो जाए, ऊपर वाले पोर्शन में जाके मुँह के। मालिकी, मालिकी, यौ, यौमिद्दीन, ये अलिफ फिर हमज़तुल वसल आ गया, और यौमिद्दीन, दाल पे फिर हमारे पास दाल मुशद्दद है, एक दाल साकिन है हमारे पास, और एक दाल के नीचे ज़ेर है। तो हम यहाँ पर भी अपनी मखरिज पे ज़ुबान जब हमारी आ जाएगी दाल के मखरिज पर, तो फिर हम आवाज़ को चलने देंगे। मखरिज से ज़ुबान नहीं हटानी है, थोड़ा वहाँ पे हमने स्टे लेना है। मिद्दीन, मिद्दीन, इसको फ़ौरन से अदा नहीं कर देंगे। वक़्फ़न वही हमारे पास 6 काउंट्स होंगे। मालिकी यौमिद्दीन,
جی ریحانہ جی آپ ما پڑھیے. مالکی یوم الدین. جی بالکل ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے اس کے بعد پھر ہم آ جاتے ہیں آگے. یہ ہمارے پاس ہے جی مالک یوم الدین. اس کے بعد ہمارے پاس آ گیا ایاک. ای پڑھیں گے ہم. ای ساؤنڈ ہے, زیر ہے نیچے, یا مشدد ہے, جماؤں کے ساتھ پڑھنا ہے لیکن یا نہیں کہنا ہم نے, یا ایسے نہیں کہنا. یا ہم نے یا کا مخرج کیا پڑھا تھا, کوئی ریوائز کرے گا؟ یا کا مخرج کیا تھا ہمارے پاس؟ مڈل آف وسط واو. اللسان. وسط اللسان تھا. وسط اللسان نے کہاں پہ جا کے لگنا تھا؟ اوپر تالو کی طرف, مڈل پارٹ کے اوپر تالو کی طرف لگنا تھا. ٹھیک ہے. ایاک ایاک. یا ہمارے پاس جو ہے وہ مشدد آ گئی ہے. یا پہلے ساکن بھی ہے, پھر یا پر زبر بھی ہے. جماؤں کے ساتھ پڑھنا ہے لیکن اس کو ہم نے یا, اگر ہم اس کو تھوڑا سا اس کا مخرج آگے پیچھے ہو جائے گا نا تو حروف شجریہ تھے نا, یا جیم شین ایک ہی جگہ سے نکل رہے تھے. ہم دیکھیں اگر ہم تھوڑا سا اس کی مخرج آگے پیچھے, ذرا سا آگے پیچھے کر دیں, شین کی آواز دینی شروع کر دے گی. شین کا مخرج تھوڑا سا آگے پیچھے ہو جائے گا, جیم کی آواز دینا شروع کر دے گا. تو ہم نے جمانا ہے اس کو, یا کہنا ہے, لیکن یہ خیال رہے کہ شین کی آواز نہ کہیں شامل ہو جائے اندر, یہ جیم کی آواز نہ شامل ہو جائے کہیں اندر. یا بہت جلدی جیم سے ملنی شروع ہو جاتی ہے. ایاک ایاک کا جو ہے ہمارے پاس ایک ہی ساؤنڈ ہے, نا. عین پھر ہمارے پاس وسطی حلق سے آ گیا, نا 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 بدو نا بدو. ٹھیک ہے. عین کی آواز جو ہوتی ہے نا, ابھی ہم صفات میں پڑھیں گے, عین کی آواز جو ہوتی ہے نا وہ چلتی ہوئی آواز ہوتی ہے. حمزہ جہاں پر آ جاتا ہے وہاں پہ آواز رک جاتی ہے. ہم نے پڑھ لیا نا ابھی, ہم نے جو ہمس اور جہر میں پڑھ لیا کہ مأکول جہر, ہم اس میں جہر ہے, اور عین جو ہے اس میں آواز آپ کی چلے گی. آگے ہم عین کی صفات میں ایک اور بھی پڑھیں گے. تو یہاں پہ ہم عین وسطی حلق سے نکل رہا ہے لیکن آواز فلوٹ کر رہی ہے, چل رہی ہے آواز. نعبدو نعبدو نعبدو. آپ کو خود آواز فلوٹ کرتی ہوئی فیل ہوگی. نعبدو. نہ ہمارا سانس رکے گا, نہ ہماری آواز رکے گی, کہیں بھی نہیں, کچھ بھی نہیں ہوگا, چلتی جائے گی آواز. نعبدو. آگے وا پڑھیں گے. وا پہ دیکھیں ہمارا کہیں بھی کچھ بھی یہ حروف شفتان میں سے آ گیا ہے, حروف شفوی ہے, حرف شفوی ہے یہ, لیکن ہمارے ہونٹ کہیں مل نہیں رہے ہیں. ٹھیک ہے, کہیں ٹچ نہیں ہو رہے کسی بھی جگہ سے. وا وا. ہم جو اردو میں وا پڑھ دیتے ہیں نا, وا کہہ دیتے ہیں, یہ وہ اردو والا وا نہیں ہم پڑھیں گے. ہم ہمارے ہونٹ, ہمارے دانت, ہمارے منہ کا کوئی بھی حصہ کسی دوسرے حصے سے نہیں ملے گا. وا. ٹھیک ہے. وَإِيَّاكَ. یا پھر ہمارے پاس جو ہے مشدد آ گیا, جماؤں کے ساتھ پڑھنا ہے. ایاک سین سیٹی والی ہو جائے گی. تا ہم نے آرام سے پڑھنی ہے, کچھ بھی نہیں ہے اس میں, بس اس کے ہونٹ زبان کی نوک کو اس کے تا کے مخرج پر لے آنے, اوپر والے دانتوں کے نیچے. تا عین عین وسطی حلق سے. پھر ہم اس کو فلوٹنگ آواز ہوتی ہے, ان کے فلو دے دینا ہے ہم نے, فلوٹ ہوتی ہوئی آواز پڑھیں گے. نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین. جی شیرین جی آپ پڑھیں. جی. إياك نعبد وإياك نستعين. جی
ایک تو نعبدو، بو دو ایک جیسے ساؤنڈز ہیں. دال کے اوپر اگر ہم واو لگا دیں گے تو یہ ہمارا جو سیگا جو ہے وہ بن جائے گا. ٹھیک ہے. نعبدو، نعبدو کہہ دیں گے تو ہمارا وہ ہو جائے گا کہ غلط ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا. نعبدو ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. تو دوبارہ پڑھ لیتے جی پلیز. ایک دفعہ دوبارہ. ٹھیک جی ہے. جی جی إياك نعبد وإياك نستعين. ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. تعین یہاں پہ تا اور عین کے درمیان میں کوئی بھی آپ یہ نہ آواز رکے نہ سانس رکے نہ جھٹکا ہے کچھ بھی نہ ہے. بس فلوٹ ہوتی ہوئی آواز جانی چاہیے. نس سین پہ سیٹی آ جائے. نستعین. نستعين. جی نستعین. پڑھیے. نستعين. ٹھیک ہے. بالکل آئین کو نا آواز کو آئین کو کھول دینا ہے. بالکل اس کی آواز کو بالکل قید بھی نہیں کرنا. آئین وسطی حلق سے نکل رہی ہے لیکن اس کی کھلی ہوئی آواز ہے باہر کی طرف نکل رہی ہے. نستعین. نستعين. گڈ. ماشاء اللہ. ایاک نعبد و ایاک نستعین. إياك نعبد وإياك نستعين. جی. یہ یہ ہا ہمارا سینے سے نکل کر آئے گا. اہدینا سوئی سوئی. سیٹی کی آواز ہے لیکن موٹی ہے. سواد موٹا کیا کرنا ہے ہم نے. موٹا کرنے کے لیے نا یوزلی موٹا کرنے کے لیے ہم ہونٹوں کو گول کر لیتے ہیں. موٹا کرنے کے لیے ہونٹوں کو گول نہیں کرنا. موٹا کرنے کے لیے زبان کے پچھلے حصے کو اوپر اٹھا دینا ہے. اہدینا الصراط نصیرا را پھر وہی را کی آواز آئے گی. 2 کاؤنٹس دیں گے. تو تول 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 زبان کے پچھلے حصے کو اوپر اٹھا دیں گے. تول مس مسین سیٹی والی آواز. مستقیم مستقیم. اہدینا الصراط اہدینا الصراط المستقیم. جی منازع جی پڑھیں گی آپ. جی جی. اهدنا الصراط المستقيم. جی گڈ. اہدینا الصراط المستقیم. اهدنا الصراط المستقيم. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. صراط الذین سواد موٹی سیٹی سوئی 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 را الذین لام پھر جماؤ کے ساتھ. الذین ان وہی جو ہم نے الحمد کے لام کے ساتھ کیا تھا وہی انعمت میں کرنا ہے. ان پہ اگر فوراً سے ہم مخرج سے زبان ہٹا دیں گے تو اس پہ زبر آ جائے گی. ہل جائے گا. اسے کہتے ہیں جو تجوید والے کہتے ہیں کہ آپ نے تو ہلا دیا لیٹر ہلا دیا نون ہلا دیا آپ نے تو وہ نون ہل جائے گا کیونکہ زبان اپنے مخرج سے ہٹ جائے گی. ان انت جماؤ کے ساتھ تھوڑی آواز چلنے دیں. مخرج پہ آواز زبان رہے لیکن آواز چلنے دیں. ان ان انت ان انت علیہم. ہاں سینے سے اندر سے جا کے نکال لیں. عین گلے سے مستحلق سے. علیہم علیہم. ٹھیک ہے. علیہم صراط الذین انعمت علیہم. جی میمونہ جی پڑھیں گی آپ. صراط الذین انعمت علیہم. گڈ. آئین تھوڑا آئین کو اور سافٹ کر لیں. انت انعمت جی تھوڑا علیہم. گڈ گڈ. علیہم کا آئین بہت اچھا تھا. انت علیہم. انعمت علیہم.
गुड, हाँ सीने से निकालेंगे, अलैहिम, अलैहिम गुड, अलैहिम, अलैहिम गुड, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गुड, जी, गई, गैरिल, गैरिल, ये रॉ जेर के साथ होती है तो ये मुरक्किक होती है। मुरक्किक पहले हमने तफखीम, ये रॉ मोटी पड़ती है, जबर या पेश आ जाए, और अगर जेर आ जाए तो इस पर हम इसको बारीक पढ़ते हैं। गैरिल, रिल, आराम से कह देना हमने, री की आवाज आनी है, अब रॉ की आवाज नहीं आनी, ठीक है, री, आराम से री जैसे कह देते हैं। गैरिल, गैरिल मगजूबी, ज़ौद को हमने जुबान को ऊपर, सारे जो है हमारे दांत जो है हमारे वहां पे हमने जुबान की करवट को लगा देना है, अदरास पे जाके, मगजूबी, मगजूबी अलैहिम, गैरिल मगजूबी अलैहिम। जी पढ़िए रिहाना जी। गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम, जी, ज़ौद को हमने गैरिल, सीध अपने ऊपर जो दांत है हमारे, जितनी भी दाढ़ें हैं सबसे जाके हमने जुबान की करवट को लगा देना है। ठीक है, गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम, जी, जू के साथ, जा के साथ ना मिल जाइए हमारा, जू, जू, मग़ज़ूबी, गुड, मग़ज़ूबी गुड, अलैहिम, गुड, मगजूबी अलैहिम। जी, वलद्दोल्लीन, मद्दे लाजिम आ गई। मद्दे लाजिम का मतलब है कि लाजमी मद है, 6 काउंट्स इसको लंबा करेंगे। द्वाद, इसको द्वाद, इसको ज्यादा मोटा मोटा पढ़ेंगे, मतलब कि जुबान हमारे मखरिज पे अच्छी तरीके से लगे, लाम पे आवाज हमारी जम जानी चाहिए। वा, लद्दो, ये सारे जो अलिफ है, लाम के बाद वाला अलिफ, अलिफ ये वाला अलिफ जो है ये हमजतुल वसल हैं, ये नहीं मिलेंगे। व लद्दो, जी शिरीन जी पढ़िए। जी, वलद्दोल्लीन, सॉरी मैं दोबारा भी पढ़ती हूँ। वलद्दोल्लीन, गुड, माशाल्लाह, बहुत बेहतरीन। जी मुनज़्ज़ा जी आप भी ये पढ़ दीजिए, और मैमुना जी फिर आप भी यही पढ़ दीजिए। वलद्दोल्लीन। माशाल्लाह, वलद वलद्दोल्लीन जी बिल्कुल, ये दाल से भी ना मिले हमारा और जा से भी ना मिले। वलज़ो, वलज़ोलिन, वलद्दोल्लीन। जी माशाल्लाह। सतिया हम इसको ज़ुआद पढ़े या दुआद पढ़े? यही मैं कह रही हूँ, हमने ना इसको ज़्वाद पढ़ना है, ना इसको दौद पढ़ना है, ना इसको ज़्वा से मिलाना है, ना उर्दू वाला ज़्वाद हम कहते हैं ना, ना उससे मिलाना है, ना हमने इसको ठीक है। दाल से मिलाना है। ये दरमियान में इसकी आवाज़ आएगी, आपने ज़ुबान की करवट को अदरास पे जाके लगा देना है, या दाएं तरफ या बाएं तरफ या दोनों तरफ। ये हर किसी की डिफरेंट होगी शेप। वलद तो आपने उस पे ठीक है। लगा के फिर आपने कहना ज़्वाद ही है, ज़्वाद की तरफ जानी अच्छा, चाहिए, ठीक है, दाल की तरफ नहीं जानी ठीक चाहिए, लेकिन इस तरीके से जाए कि वो आपका बिल्कुल ज़्वा भी ना बन जाए। ठीक है, ठीक ठीक है। वलद्दो- जी, ठीक है। वलद्दोल्लीन,
वल्लज़ालिन। جی اس کی پریکٹس کیجیے گا اور اس میں موٹا بھی اس کو کرنا ہے.